नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज 2 शबान का दिन है और मंगल का दिन है। आज 2 शबान के दिन जो मैं आपको वजीफ़ा बताऊंगी, इस वजीफ़े को पढ़ने वाले को रब कायनात 10 गुना ज़्यादा देगा, क्योंकि ये महीना हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है। इस महीने में जो भी इस वजीफ़े को पढ़ेगा, इसको जो भी इसकी हाजत होगी पूरी होगी। इस वजीफ़े को पढ़कर अल्लाह पाक के मोजज़ात को आप देखना चाहते हैं तो इस वजीफ़े को आज ज़रूर पढ़ लीजिएगा। 1 या 2, 3 जितनी दफ़ा भी आप पढ़ना चाहें इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। ये ख़ास वजीफ़ा है और बहुत ही मुजर्रब और पावरफुल वजीफ़ा है। इसको पढ़कर आप अल्लाह पाक से अगर 1 करोड़ भी मांगोगे तो रब कायनात आपको 10 करोड़ देगा, क्योंकि ये वजीफ़ा बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। ये वजीफ़ा आज किसी भी नमाज के बाद आप पढ़ सकते हैं। ये दिन साल के बाद दोबारा आएगा। इस दिन को आप अज़ाया मत कीजिएगा। अगर आप इस वजीफ़े को किसी वजह से नहीं पढ़ सके तो फिर आपको पूरा साल इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि जब दोबारा रजब शबान की 2 तारीख आएगी तो ही आप इस वजीफ़े को पढ़ सकेंगे। इसीलिए आप जैसे ही आपको ये वीडियो मिले तो आप इस वजीफ़े को फ़ौरन पढ़ लीजिएगा। ये बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा जो भी इंसान पढ़ेगा उसको रब कायनात गनी कर देगा, क्योंकि ये वजीफ़ा या गनीयू या मुगनीयू का है। तो जिसने भी इस वजीफ़े को पढ़ा उसे रब कायनात ने अपने गैबी ख़जानों से दौलत अता फरमाई और वो गनी हो गया। आप इस वजीफ़े को किसी और मकसद के लिए भी, किसी और हाजत, किसी और मुराद के लिए भी पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। अगर कोई बहुत ज़्यादा बीमार है तो ये वजीफ़ा उसकी वजह से बीमारी को दूर करने के लिए भी पढ़ सकते हैं। कोई कर्जदार है तो वो कर्जा उतारने के लिए भी इस वजीफ़े को कर सकता। अगर किसी का अपना घर नहीं तो वो ये वजीफ़ा करे तो रब कायनात इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से गैबी ख़जानों से आपको इस तरह मोजज़ात दिखाएगा और आपको अता फरमाएगा कि आपका अपना घर बन जाएगा। रब कायनात ऐसे असबाब बना देगा आपके लिए। और किसी के बच्चों की या खुद की शादी नहीं हो रही तो भी आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। किसी की औलाद नहीं तो भी इस वजीफ़े को कर लें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ रब कायनात आप पर करम अता फरमाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हो, या कि किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, या कि किसी काम के लिए वजीफ़े को पूछना चाहते हो, या महफिल मिलाद के लिए मुझे बुलवाना चाहते हो, या कि कुरान पाक ऑनलाइन मुझसे पढ़ना चाहते हो, तो व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है। आप लोग मुझसे भी रब्ता कर सकते हैं। और अगर कोई मेरे भाई या बुज़ुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हैं तो वो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके मुझसे बात कर सकते हैं। और अगर बहनें या माएँ मुझसे बात करना चाहती हैं तो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं। आपने वजीफ़ा करने से पहले कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हैं उस जगह का नाम लाजमन लिखना है, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर आपको वजीफ़ा करने की भी इजाज़त मिल जाएगी।
اور آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان اور توجہ کے ساتھ سن کر سمجھ کر پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی بات آپ کی سمجھ میں نہ آئے اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کریں تو وہ ٹھیک نہ ہو۔ اگر ہم وظیفے کو اپنی طرف سے کسی لفظ کو زیادہ کر دیتے ہیں یا کم کر دیتے ہیں پھر بھی ہمیں وہ اس کا اجر و پھل نہیں ملتا۔ اسی لیے دھیان سے ویڈیو کو سن کر سمجھ کر پھر وظیفے کو کیجیے گا۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے وظیفے کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ رب کائنات ہم پر کرم عطا فرمائے گا۔ سب سے پہلے وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے رب کائنات پر پختہ یقین رکھنا ہے۔ کہتے ہیں کہ یقین کامل ہوتا ہے پیر کامل نہیں ہوتا، اس لیے یقین کامل رکھنا ہے اور اچھی نیت رکھ کے کرنا ہے کہ رب کائنات قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے انما الاعمال بالنیات، کہ جو عملوں کا دار و مدار ہوتا ہے وہ نیتوں پر ہوتا ہے۔ اگر ہماری نیت اچھی ہے تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا ہے، اور اگر ہماری نیت ہی اچھی نہیں تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا۔ چاہے ہم جتنی مرضی محنت کر لیں، جتنی مرضی کوشش کر لیں تو ہمیں ناکامی ہی ملتی ہے۔ اسی لیے اچھی نیت رکھ کے کیجیے گا کہ صرف آپ نے پڑھنا ہے اور باقی سب اپنے رب کائنات پر چھوڑ دیجیے گا۔ وہ کیسے آپ کی زندگی میں معجزے عطا فرماتا ہے اور کیسے کیسے سبب بناتا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکیں گے۔ یہ یقین کامل رکھ کے اچھی نیت رکھ کے آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، اور 5 وقت کی نماز کی پابندی لازمی رکھنی ہے۔ اس وظیفے کو آپ کسی بھی جگہ پر کہیں پہ بھی بیٹھ کر پورے دن میں پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، مگر یہ دھیان رہے کہ جب آپ پڑھنے لگیں تو اس وظیفے کو مکمل کر کے اٹھنا ہے۔ یہ 1-1.5 منٹ کا وظیفہ بھی نہیں ہے، یہ بہت چھوٹا سا ہے اور آپ کے زندگی کے اتنے بڑے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اسی لیے جب وظیفہ کرنے لگیں تو درمیان میں نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی درمیان میں اٹھنا ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ بالکل خاموشی، توجہ اور دھیان کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ جس بھی مقصد کے لیے آپ وظیفے کو کرنے لگے تو اس کو اپنے دھیان میں، اپنے ذہن میں رکھ کر آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے گا۔ اور آپ نے جب وظیفہ کرنے کے لیے بیٹھنا ہے تو آپ نے بالکل خاموشی کے ساتھ بیٹھ کر کسی بھی نماز کے ساتھ، گھر میں ہے، آفس میں ہے، دفتر میں ہے، اسکول میں ہے، مدرسے میں ہے، مسجد میں ہے، کہیں پہ بھی دکان پہ ہے، آپ نے جب وظیفہ کرنے لگانا ہے تو بالکل خاموشی کے ساتھ کرنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ جو دل چاہے آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں، جو بھی آپ کو آتا ہے، مگر بہتر ہے کہ جو نماز میں درود پاک پڑھتے ہیں درود ابراہیمی، وہ آپ 1 مرتبہ، 3 مرتبہ، 5 مرتبہ یا 7 مرتبہ جتنی دفعہ آپ چاہیں پڑھ لیں، مگر تاک عداد میں پڑھیں۔ 1 2 نہیں پڑھنا، 1 3 5 یا 7 یا 11 اتنی دفعہ درود پاک آپ چاہیں پڑھ کر پھر آپ نے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے کرنا ہے وہ ہے یا غنیو یا مغنیو، یا غنیو یا مغنیو، یا غنیو یا مغنیو۔ اس کو آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے لا حول ولا قوت، لا حول ولا قوت، لا حول ولا قوت، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے تیسرا کلمہ۔ تیسرا کلمہ آپ نے اس طرح پڑھنا ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہاں تک آپ نے پڑھنا ہے اس وظیفے کو، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے، 3 مرتبہ۔ سب سے پہلے درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی یا غنیو یا مغنیو 21 مرتبہ 21 ٹائم، اس کے ساتھ ہی لا حول ولا قوت الا باللہ یہاں تک
اس کو 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا. اس کے ساتھ ہی تیسرے نمبر پر تیسرا کلمہ پڑھنا ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہاں تک 3 مرتبہ پڑھنا. اس کے بعد آپ نے فوراً ہی وہی درود پاک پڑھنا ہے جو وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا, اور جتنی مرتبہ پہلے پڑھا تھا اتنی مرتبہ ہی آپ نے اب پڑھنا ہے, اور پھر دونوں ہاتھوں کو اپنے رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر لینا ہے. جو بھی حاجت جس بھی مقصد کے لیے, جتنی دولت کے لیے آپ نے رب کائنات سے دعا مانگنی ہے, اب دعا مانگیے, اور دعاؤں میں مجھے بھی لازماً یاد رکھیے گا, میرے لیے بھی دعا کیجیے گا. رب کائنات انشاءاللہ العزیز جس بھی مقصد جس بھی مراد کے لیے آپ نے وظیفے کو کیا ہے, رب کائنات اس کو پورا فرمائے گا انشاءاللہ العزیز. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.